سامعین جی، سرکار رحمت اللہ علیہ کے قدموں والی جگہ رسی فرمائے، آمین. غفر اللہ للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، آمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین. یا رب العالمین، اپنے محبوب قصد کا ہم سب کی حاضری قبول فرما، آمین. یا اللہ، تیرے مقبول بندے کی چوکھٹ پر ہم حاضر ہیں، درود و سلام تیری بارگاہ میں پیش کیا ہے، تیرے محبوب کی بارگاہ پیش کیا ہے، یا اللہ قبول فرما، آمین. اور ذریعہ واسطے ذریعہ نجات فرما، آمین. اجر عظیم عطا فرما، آمین. ہم سب کی خیر فرما، آمین. ہم سب کی گھروں کی خیر فرما، آمین. گھروں میں رہنے والوں کی خیر فرما، آمین. افات ملیہ سے ہم سب کو مارد محفوظ فرما، آمین. خصوص اس کلام پاک سلام کے سارے ثواب انجمن غلامان چشتی نگر شریف گروپ کے تمام معزز اراکین کو جو پیارے انتقال کر چکے ہیں، سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، آمین. رب العالمین، غلام محی الدین اس کی والدہ کی روح کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما، آمین. اس کے صغیرہ کبیرہ کو نامہ فرما، قبل شفاعت نصیب فرما، آمین. وغفر اللہم للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، آمین. اول خیر، آخر خیر، ظاہر خیر، باطن خیر، یا الہی خیر، آمین. یا اللہ، میرے دوست، میرے پیر بھائی، بڑی محبت سے، بڑے پیار سے میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پر خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمۃ اللہ علیہ کی عرص مبارک پر حاضری پیش کرنے آئے ہیں، یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما، آمین. یا اللہ سب کی نیک حاجات کو پورا فرما، آمین. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو تندرستی عطا فرما، آمین. جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد فرما، آمین. جو بے رزق ہیں ان کو رزق عطا فرما، آمین. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، آمین. یا اللہ اپنا محبوب کا خاص فضل و کرم عطا فرما، آمین. اور میرے مرشد اکمل کی چوکھٹ کو سلامت فرما، آمین. یا اللہ میرے مرشد کا آستانہ تا قیامت شاد و آباد فرما، آمین. یا اللہ درے مرشد، درے میاں صاحب کی ہم سب کو خیرات نصیب فرما، سدا بہار رہے اس باغے کدے خزانہ آوے ہون فیض کروڑا تائی ہر بکا پھل کھاوے، صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد. اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ قطب فرید، یا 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 فرید، حق میاں صاحب سرکار، حق میاں صاحب سرکار، حق میاں صاحب سرکار، حق حق حق.